میں اردو ادب اور تاریخ کی بہت معمولی طالب علم ہوں اور اس سے معمولی تر طالب علم زندگی کی ہوں. اس لیے زندگی کے جتنے موضوع ہیں وہ شوہروں اور بیویوں میں بٹے ہوئے نہیں ہیں. اور وہ میرے دل کے ساتھ لپٹے چلے آتے ہیں جب تک کہ میں خود خاک میں نہ لپٹ جاؤں. دوسری ایک گزارش یہ ہے کہ یہاں میرے وہ ساتھی موجود نہیں ہیں جو مجھ سے میرے ایک جملے کی وجہ سے خفا ہیں, اور غلطی سے وہ تقریر میں نے انگریزی میں کی تھی کیونکہ میں اب تو اردو بغاوتن بولنا پڑتی ہے. اور میں نے اپنی اس تقریر میں ان سے یہ کہا تھا کہ آئی ڈونٹ وش ٹو لیو ان اے میسکولن ورلڈ اینڈ آئی ڈونٹ وش ٹو لیو ان اے فیمینل ورلڈ. آئی ارن اینڈ آئی یرن ٹو لیو ان اے ہیومن ورلڈ. میری تمنا اتنی ہے, اور شاید پروردگار کا منشا بھی یہی تھا کہ ہم آدمی سے انسان ہو سکیں. آدمی ایک مادی وجود ہے اور انسان ایک اخلاقی وجود ہے, اور آدمی سے انسان کیسے ہوتا ہے تو وہ درمیان میں کتاب آ جاتی ہے. وہ چاہے وہ کتاب ہو جو آسمانی ہو, اور چاہے وہ کتاب ہو جو الہامی ہو, اور چاہے وہ کتاب ہو جو خوابوں کی تعبیر ڈھونڈتی ہو, زندگی کا حوالہ کتاب کے بغیر, لکھے ہوئے حرف کے بغیر نہیں ہے. میں کہا گیا کہ مطالعے کی عادت مر چکی ہے. انیتا آپا, جب ہم مرنا کہتے ہیں تو ہر کسی کے مرنے کا انتظار نہیں کرتے. جب اکثریت مر چکی ہوتی ہے تو مر جاتی ہے. اگر اقلیت زندہ رہ جاتی ہے تو اس کو کوئی زندگی نہیں کہتا. دوسری گزارش یہ ہے کہ ہم نے علم سے جان بوجھ کے اپنے آپ کو دور کیا ہے. ہم ہنر کے پیچھے ہیں. ہم علم روزگار کے لیے حاصل کرتے ہیں, علم زندگی کے لیے حاصل نہیں کرتے. میں نے دل کی سیاہی تو پتہ نہیں کم ہوئی یا نہ ہوئی یہ بات کہتے ہوئے, مگر بالوں کی ساری سیاہی گنوا دی کہتے ہوئے کہ زندگی کے لیے علم کی ضرورت ہے. اور یہ جو کتاب سے رشتہ ہے, حرف سے رشتہ ہے, قول سے رشتہ ہے, یہ دراصل ایک ورثہ دوسرے تک منتقل ہونے کا واحد ذریعہ ہے. جو بچپن کی کہانی تھی نا کہ چڑیا لائی دال کا دانا اور چڑا لایا چاول کا دانا, اگلا جملہ بہت معنی خیز ہے. اور میں آج کل کے تمام صنفی لوگوں کو یہ کہانی سناتی ہوں, دونوں نے مل کر پکائی اور دونوں نے مل کر کھائی. مگر اب ہم اس کہانی کو یوں لکھتے ہیں کہ چڑیا ہی لائی دال کا دانا اور چڑیا ہی لائی چاول کا دانا, ایک نے پکائی دوسرے نے کھائی. اب سوال یہ ہے کہ اگر یہ جو دونوں نے مل کے پکائی اور دونوں نے مل کے کھائی اسے زندہ رکھنا ہے تو اس کہانی کو لکھنا پڑے گا, اور اگر یہ کہانی لکھی ہوئی ہے تو یہ کہانی پڑھی بھی ضرور جائے گی. میں چند مطالعے کی عادت ہمارے ہاں ختم ہوتی جاتی ہے. اس کی ایک بنیادی وجہ ہے, وہ جو میرے محبوب جنرل ضیاء الحق تھے, انہوں نے اس معاشرے سے چند بری عادتیں چھین لی. مثلا تقریر کا فن چھین لیا, خطبہ رہ گیا. تقریر میں تو آپ دونوں موضوع سوچتے ہیں نا, مخالف بھی, یہ امکان کی بات کرتے ہیں, اور خطبے میں آپ صرف فتوے کی بات کرتے ہیں. زندگی فتووں پہ زندہ نہیں ہے, زندگی امکان پہ زندہ ہے. دوسری انہوں نے جو ایک اور کمال کیا وہ یہ کیا کہ کتاب سے رشتہ ہٹا دیا, کیونکہ ان کے خیال میں میں گناہگار. ایک ان کی مجلس میں شریک ہوئی اور بزور حکم سرکار بھیجی گئی, اور میں چونکہ اس وقت سگے شکم تھی, سرکار کا نوکر تھی, اس لیے گئی.
اور انہوں نے کہا کہ میں استادوں اور شاعروں سے بہت تنگ ہوں. یہ بہت ظالم طبقہ ہے کیونکہ یہ سوچتا بھی ہے اور یہ کہتا بھی ہے. آپ معاشرے سے استاد کا قد و قامت یہ کر دیجئے تو کتاب تو درمیان سے خود بخود ہٹ گئی, کتاب ختم ہو گئی, بحث باقی رہ گئی. اب بحث باقی ہے, بحث پہ فتویٰ ہے, نہ کتاب ہے نہ اس کا مطالعہ ہے. اور یہ ان سے پہلے ایک اور بھی چیز اس معاشرے میں موجود تھی, وہ ہم میں ایک دوسرے کو سہارنے کی قوت اور ہمت تھی, ایک برداشت کی سکت تھی. اب ہم اس لیے بھی نہیں لکھتے کہ جانے کیا لکھیں اور جانے کیا سمجھا جائے اور جانے کیا کہا جائے اور جانے کیا ہو جائے. اور اب تو جو سلمان تاثیر کے ساتھ ہوا وہ ہونا بہت آسان ہے, اس لیے کہ اب ہم کچھ سوچتے نہیں ہیں. کتاب سوچنا سکھاتی ہے. ہم نے بہت آہستہ آہستہ اس معاشرے کو سوچنے سے الگ کیا تاکہ معاشرے کا مادی وجود باقی رہے, معاشرے میں سیاست کا بازار سرگرم رہے, مگر معاشرے کا اخلاقی وجود کم ہوتا چلا جائے. جس معاشرے کا اخلاقی وجود نہیں رہے گا وہاں میں بہت ممنون ہوں امینہ سید کی. آپ یقین مانیے پچھلے سال دو دن یہاں آئی تھی تو زندگی کے دن بڑھ گئے تھے اور عمر کے دن گھٹ گئے تھے. اس دفعہ بھی کچھ ایسا ہی ہے, اتنے حبس کے موسم میں, اتنی گھٹن کی فضا میں وہ یہ موقع دیں کہ یہاں ہم دل بیٹھ کے وہ بات کر سکیں جو معاشرے کی زندگی کی بات ہوتی ہے, ایک معاشرے کی ترجیحات کی بات ہوتی ہے. اور مجھے ایک اور بھی شکایت ہے, ہم ہر چیز کی توقع اور ذمہ داری حکومت کو دے دیتے ہیں. میں معافی چاہتی ہوں کہ جو حکومت آئینی ذمہ داریاں پوری نہیں کر سکتی وہ اخلاقی ذمہ داریاں کیوں کر پوری کرے گی. مجھے معلوم نہیں ہے کراچی شہر کا, یہاں بھی شاید یہ حال ہوگا. میری یقین مانیے کبھی میں بھی بچہ بھی تھی اور ایک لائبریری ہوتی تھی اور ایک آنا لائبریری کہلاتی تھی. وہ کھوکھا جس کا ذکر کیا ہے غازی نے, وہ کھوکھے موجود تھے شہر میں, بلکہ کچھ لائبریریاں تو چلتی پھرتی لائبریری تھیں جنہیں گشتی لائبریری کہتے تھے. اور یہاں جو لوگ پنجابی سمجھتے ہیں وہ اس لفظ کو بھول جائیں. اب ایک معاشرے کی ترجیحات دیکھیے, اخبار میں اشتہار آتا ہے 1000 روپے کا پیزا سستا ہے, بہت سستا ہو گیا 1000 روپے کا پیزا, 4 لوگ کھا سکتے ہیں اور اس کے ساتھ ایک پیپسی کی بوتل, ہاں راحت جان کے لیے مفت ساتھ آتی ہے. جب کوئی ہم سے یہ کہتا ہے کہ 500 روپے کی کتاب خرید لو تو ہم کہتے ہیں کتابیں بہت مہنگی ہو گئیں. میری گزارش یہ ہے کہ 1000 روپے کا پیزا 4 لوگ کھاتے ہیں اور صبح تک اس کو کسی تہذیب میں شمار نہیں کیا جاتا. 500 روپے کی کتاب ایک شخص خریدتا ہے اور شاید 100 لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں اور وہ ہمیشہ تہذیب میں شمار کی جائے. ہم ایک بڑی مدت سے خود فریبی میں مبتلا ہیں. انیپا آپا آپ سے بے حد معذرت کے ساتھ, مایوسی نہیں ہے لیکن کبھی کبھی اپنا چہرہ بھی دیکھ لینا چاہیے, گو کہ ہم سے ہمارے چہرے ہمیشہ جھوٹ بولتے ہیں. ہم نے ابھی تک خود فریبی سے اپنے آپ کو الگ نہیں کیا. خود فریبی میں لطف یہ ہے کہ وہ نظر آتا ہے جو نہیں ہوتا اور جو ہوتا ہے وہ نظر نہیں آتا. صرف کتاب وہ آئینہ ہے جو وہ دکھا دیتی ہے کہ جو تھا, جو ہے, جو ہوگا اور جو ہو